الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ کا یہ عاجز و گنہگار بندہ پچھلے کچھ عرصے سے تمام مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے، نوجوانوں سے یہ اپیل کر رہا ہے، یہ گزارش کر رہا ہے کہ اللہ کے واسطے قرآن کو تھوڑا سمجھنے کی کوشش شروع کریں. اس غلطی پر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں کہ ابھی تک ہم نے، یعنی ان لوگوں نے بھی جو قرآن کی تلاوت تو کرتے ہیں لیکن سمجھنے کو ضروری نہیں سمجھا، کوشش نہیں کی. کیا میں آپ لوگوں سے آج یہ وعدہ لوں رمضان کی اس رات میں؟ آپ بتائیں. اور اگر آپ نے جھوٹ بولا تو مجھے نہیں معلوم کتنا برا انجام آپ کا ہوگا. کہ قرآن مجید کو اللہ کے واسطے، خدا کے لیے، اپنی نجات کے لیے سمجھنے کی کوشش کو ضروری سمجھیں. کریں گے؟ اگر نہ کیا تو آپ اپنے لیے خود بد دعا سوچیں کہ اگر نہ کیا تو کیا. میں بد دعا نہیں دوں گا. مسئلہ بہت سنجیدہ ہے. قرآن خالی بھجن گانے کے لیے نہیں آیا ہے. قرآن اس سے پوچھ پوچھ کر زندگی کا ہر قدم اٹھانے کے لیے آیا ہے. جب آپ کو خبر ہی نہیں ہوگی کہ قرآن میں کیا لکھا ہے تو آپ قرآن کی رہبری میں کیسے چلیں گے؟ اس غلط فہمی سے اب توبہ کر لیجئے کہ آپ کے ذمے قرآن کو سمجھنا نہیں ہے. قرآن کو سمجھنے کے دو درجے ہوتے ہیں. ایک تو بہت گہرائی سے سمجھنا، تفصیل سے سمجھنا، اس کی تشریح کرنا، اس کے حکموں کو بتانا، اس کے اندر سے نقطوں کو نکالنا، یہ علماء کا کام ہے، یہ آپ عوام کا کام نہیں ہے. لیکن اتنی بات کہ قرآن اچھا باپ بننے کے سلسلے میں کیا کہہ رہا ہے، اچھا شوہر بننے کے سلسلے میں کیا کہہ رہا ہے، اچھی بیوی، اچھی ماں، اچھا باپ بننے کے سلسلے میں کیا کہہ رہا ہے، ایماندار تاجر بننے کے سلسلے میں کیا کہہ رہا ہے، ایک اچھا پڑوسی بننے کے سلسلے میں کیا کہہ رہا ہے، اچھا انسان بننے کے سلسلے میں کیا کہہ رہا ہے. اس کا جاننا فرض عین ہے، آپ سب پر فرض ہے. ارے بھائی، سمجھ رہے ہیں بات؟ مجھے نہیں لگتا آپ میری اس بات کو سن کر گھبرا رہے ہیں.
خدا کرے اتنا گھبرائیں کہ آج ہی سے قرآن کو سمجھنے کی کوشش شروع کر دیں. بہت بڑا جرم ہے یہ, جرم بہت بڑا گناہ ہے جو کرتے چلے آ رہے ہیں لوگ اور ذرا بھی احساس نہیں ہے. قرآن کے ترجمے پڑھیے, اپنی مسجد کے امام یا عالم کی خوش آمد کر کے دو تین آیتوں کا مطلب روزانہ سمجھیے, سیدھا سادہ مطلب. کریں گے بھائی, اللہ توفیق عطا فرمائے, اس غلطی سے اب چھٹکارا مل جائے. اور علماء سے گزارش ہے, امام حضرات سے گزارش ہے کہ وہ اللہ کی رضا کے لیے روزانہ اپنی مسجد میں کچھ وقت دیں اور اس کا اعلان کر دیں کہ بھائی جو قرآن کی تین چار آیتیں سمجھنا چاہتے ہوں وہ آ جائیں. تو کتنا آسان ہو جائے گا کہ ایک ہی وقت میں 10-20-50 لوگ آ جائیں گے, آپ ان کو قرآن کی چند آیتوں کا مطلب سمجھا دیجئے. آج میں نے سورہ والعصر پڑھی ہے, اسی کے تشریح کرنے کی کوشش کروں گا, ہو سکتا ہے کہ آئندہ بھی کئی دن تک جاری رہے. یہ سورہ والعصر اتنی چھوٹی سی سورت ہے بظاہر, عام طور سے مغرب کی نماز میں پڑھی جاتی ہے, مگر یہ اتنی عظیم سورت ہے کہ امت کے ایک بہت بڑے امام امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر قرآن میں سورہ عصر کے سوا کچھ اور نہ ہوتا, اور کوئی سورت نہ آتی, اور کوئی آیت نہ آتی, تو صرف یہی سورہ والعصر ایک بہترین انسان اور ایک بہترین انسانی سماج کے بنانے کے لیے بالکل کافی تھی, ایک سورت. اب آپ بتاؤ, جب ایک سورت کا یہ حال ہے جو پورے قرآن کو سمجھ کر اپنے کو اس کے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کرے گا وہ کیسا اچھا انسان بن جائے گا, اور جسے خبر ہی نہیں ہے کہ قرآن میں کیا ہے وہ کتنا محروم ہے. میرا دل چاہتا ہے کہ میری امت, مرد اور عورتیں سب, بوڑھے اور جوان سب, لڑکے اور لڑکیاں سب, وہ اب قرآن کے سمجھنے سے نہ سمجھنے کی محرومی سے اب نکلیں اور تھوڑا تھوڑا کر کے قرآن کو سمجھنے کی کوشش شروع کریں. اس سورت میں اللہ نے کہا ہے کہ چار باتیں اگر کسی انسان کے اندر ہوں گی تو صرف وہی انسان کامیاب ہوگا. کسی قوم کے اندر وہ چار باتیں ہوں گی تو وہی قوم کامیاب ہوگی. کسی ایک فیملی کے اندر وہ چار باتیں ہوں گی تو وہی فیملی کامیاب ہوگی. جن مردوں کے اندر وہ چار چیزیں ہوں گی وہی کامیاب ہوں گے. جن عورتوں کے اندر وہ چار چیزیں ہوں گی وہی کامیاب ہوں گے. اگر دنیا بھر کی دولت ہے, پیسہ ہے, بلڈنگیں ہیں, بنگلے ہیں, کاریں ہیں, بینک بیلنس ہے, مگر یہ چار باتیں نہیں ہیں تو ایسا انسان ہرگز کامیاب انسان نہیں. سب سے پہلی چیز اللہ نے ذکر کی ہے ایمان. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, ایمان کو سمجھیں کہ کسے کہتے ہیں. بہت سی چیزیں انسان اس دنیا میں تجربوں سے سمجھ لیتا ہے, جان جاتا ہے, دیکھ کر جان لیتا ہے, سن کر جان لیتا ہے, چھو کر جان لیتا ہے, چکھ کر زبان سے جان لیتا ہے. اور بہت سی چیزیں وہ ہیں جن کو انسان اپنی آنکھ سے دیکھ نہیں سکتا. کان سے سن بھی نہیں سکتا,
ہاتھ سے چھو بھی نہیں سکتا زبان سے چکھ بھی نہیں سکتا لیکن وہ ہوتی ہیں چیزیں بالکل سچی اور پکی ان چیزوں کو انسان غور کر کے سمجھ سکتا ہے مثلا یہ بات کہ اس دنیا کو مجھ کو اور آپ کو اور پوری دنیا کو ایک رب نے ایک مالک نے ایک خدا نے ایک خالق نے بنایا ہے ہم اس خالق کو دیکھ نہیں سکتے دیکھ کر نہیں پہچان سکتے سن کر بھی نہیں پہچان سکتے چھو کر بھی نہیں پہچان سکتے چکھ کر بھی نہیں پہچان سکتے لیکن غور کر کے سوچ کر یقیناً پہچان سکتے ہیں ایک بندہ ایک انسان آپ اور ہم سوچیں اور سوچا کریں سوچنے کی عادت ڈالیں کہ یہ دنیا کیسے بنی کیسے پیدا ہوئی کیا یہ خود بخود بن گئی یہ آسمان یہ زمین یہ سورج یہ چاند یہ ستارے یہ ہوائیں یہ باغات یہ چمن یہ پیڑ یہ پودے یہ سبزیاں یہ جانور یہ چرندے یہ پرندے پھر ہمارے بدن میں یہ آنکھیں یہ کان یہ زبان یہ دانت یہ ہونٹ یہ منہ یہ دماغ یہ دل یہ پھیپھڑے یہ گردے یہ جگر یہ آنتیں یہ پورا جسم آنکھوں کی پلکیں پلکوں کا سسٹم یہ کیا خود بخود سب بن گیا اس زمانے میں ان چیزوں کو سوچنے کی عادت تقریباً ختم ہو چکی ہے مسلمان تو اس لیے نہیں سوچتا کہ وہ تو مانتا ہے حالانکہ یہ غلط یہ بات صحیح نہیں ہے غور سے سنو سوچنے سے ایمان و یقین بڑھتا ہے یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ کسی کے بغیر یہ سب بنا ہو اور یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ کئی بنانے والوں نے کئی خداؤں نے کئی دیویوں دیوتاؤں نے یہ پوری کائنات یہ دنیا بنائی اور بسائی ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ کائنات کی تمام چیزوں میں اتنی زبردست کوآرڈینیشن ہے اتنی یونیفارمیٹی ہے اتنا ایک پروگرامنگ کے ماتحت جیسے سب کچھ ہو رہا ہے سورج سامنے آ رہا ہے چاند پیچھے جا رہا ہے چاند سامنے آ رہا ہے سورج پیچھے جا رہا ہے کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ لیٹ ہو جائے چاند اور سورج غائب ہو جائے اور چاند لیٹ ہو جائے اور چاند کہے سوری میں ذرا 10 منٹ لیٹ آ رہا ہوں مسلمانوں کی طرح دینداروں کی طرح ایک دفعہ بھی لیٹ نہیں ہوا کبھی ایسا نہیں ہوا کہ بیج ڈالی ہو اور 4 بیج کے اندر سے کونپل آ گئی ہو اور 2 بیج ذرا سوتے رہ گئے ہوں وہ 1 دن کے بعد اوپر آئے یہ کیا ہو رہا ہے یہ بغیر کسی بنانے والے کے بغیر کسی پروگرامر کے بغیر کسی پروگرامنگ کرنے والے کے یہ سب کچھ خود بخود ہو رہا ہے سوچنا چاہیے ذرا ذرا سی بات پر سوچنے کی عادت انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہے
یہ جو لوگ سائنسداں بن جاتے ہیں یہ سوچنے کی وجہ سے بنتے ہیں. سیب گر پڑا نیچے تو ایک صاحب بجائے اس کے کہ آپ کی طرح سیب کھانے میں لگ جاتے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم لک الحمد, اس کے بجائے وہ یہ سوچنے لگا کہ یہ اوپر سے اوپر کیوں نہیں گیا, نیچے کیوں آیا. یہ لیجیے, اسی سوچنے کے نتیجے میں ہزاروں چیزیں ایجاد میں آ گئیں, پوری دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی. یہ سوچنے کا نتیجہ نہ ہوتا تو ہوائی جہاز نہیں اڑ سکتے تھے. اتنی اونچی باتیں آپ لوگوں کے سامنے نہیں بولوں گا ورنہ سب سو جائیں گے, کیونکہ آئے تو ہیں رونے کے لیے, اور میں ایسی باتیں کرنے لگوں گا تو رونے کے بجائے سونا آئے گا. اور میں صرف رلانے نہیں آیا ہوں, میں جگانے آیا ہوں. تھوڑا تھوڑا بیچ میں رو لینا بھی چاہیے, لیکن صرف رونا نہیں چاہیے. یہ محرم کا مہینہ نہیں, یہ رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن آیا ہے, علم آیا ہے, عقلوں کو کھول دینے والی ہدایت آئی ہے. ایک ملک کے دو وزیر اعظم اگر ہوں تو کیا گھمسان کی مہابھارت ہوگی. ایک ٹیم کے دو کیپٹن ہوں گے تو کتنا جھگڑا ہوگا. یہ پوری دنیا ایک مالک نے بنائی ہے, جتنا سوچو گے اتنا اس مالک کے وجود پر اور اس کے ایک ہونے پر یقین بڑھے گا. مالک موجود ہے, بغیر مالک کے نہیں ہوا, اور وہ مالک ہے اور ایک ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے. یہ چیز جب آدمی سوچتا ہے تو اس کے اندر ایمان و یقین آتا ہے, پھر اس کے کانوں میں نبیوں کی باتیں آتی ہیں, قرآن کی بات آتی ہے, انبیاء علیہ السلام کی بات آتی ہے. وہ نبی جو انہوں نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا, جن کے دشمن بھی ان کے اوپر اور کوئی الزام لگا سکتے تھے, جھوٹا ہونے کا الزام کبھی کوئی نہیں لگا سکا. ان نبیوں نے بتایا کہ ہاں صحیح سوچ رہے ہو تم, انما یتذکر اولو الالباب, یہ جو تمہاری عقلیں تم کو صحیح جگہ پر پہنچا رہی ہیں, میں تمہاری مدد کے لیے تفصیل بتاتا ہوں اس مالک کی, اس کی صفات بتاتا ہوں جس تک تم پہنچے ہو. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. انسان نے سوچنا شروع کیا, ایک سمجھدار آدمی, ایک سوچنے والا آدمی, اس نے سوچنا شروع کیا. وہ سوچتے سوچتے اسی نتیجے تک پہنچا کہ نہ تو یہ دنیا بغیر کسی بنانے والے کے بنی ہے اور نہ کئی بنانے والوں نے مل کے بنائی ہے. تو اس کی زبان سے نکلنا شروع ہوا الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, کیونکہ ہر چیز سے اللہ کا پیار جھلک رہا ہے, اللہ کی محبت جھلک رہی ہے, اللہ کی شفقت بندوں سے جو اس کو پیار ہے وہ جھلک رہا ہے. بارش کا ہر قطرہ اللہ کی محبت کی گواہی دے رہا ہے, ہر پھول, ہر پھل, ہر سبزی, ہر پیڑ کا ہر پتا, ہر گھاس,
ہوا کا ہر جھونکا کھانے پینے کی چیزیں اور کروڑوں چیزیں اس بات کی گواہی دے رہی ہیں کہ بندو اس اللہ سے پیار کرو اس اللہ کی محبت کو محسوس کرو اس اللہ کا شکر گزار بندے بنو اس اللہ سے ڈر کے مارے دور نہ بھاگو بلکہ اللہ سے قریب آؤ اس وقت ہم لوگ کچھ اس انداز سے دینی بیانات کرتے ہیں کہ عوام کو اللہ سے ڈراتے زیادہ ہیں عوام کو اللہ کی محبت کم محسوس کراتے ہیں عوام کو اللہ سے قریب کم کرتے ہیں آپ یقین کریں جتنا زیادہ اللہ سے ڈرنا چاہیے اس سے کہیں زیادہ اللہ سے محبت کرنی چاہیے اپنا محسن ماننا چاہیے شکر گزار ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کا تعارف جو اللہ نے کرایا ہے جگہ جگہ قرآن میں آج ہم نے تراویح میں سورہ رحمان سنی پوری سورہ رحمان اللہ کی شفقت اور پیار کا تذکرے سے بھری پڑی بھری پڑی محبت محبت اور کمال ہے سورہ رحمان میں کہیں نہیں ہے کہ اللہ کی جو محبت ہے وہ صرف نیک بندوں سے ہے فَبِأَيَّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ نعمتیں وہ صرف نیکوں کو نہیں دے رہا وہ سب کو دے رہا ہے اس لیے اللہ کا پیار عام ہے ہم سب وہ ہیں کہ جن کو اللہ کا پیار حاصل ہے اللہ تعالیٰ ہمیں پسند کرتا ہے اللہ ہم سے محبت کرتا ہے ماں اپنے بیٹے بیٹا اگر بگڑ بھی جائے تو دنیا بیٹے سے تعلقات توڑ لے گی ماں نہیں توڑے گی اللہ تعالیٰ کی محبتوں کو محسوس کرنا چاہیے یہ ہر وقت کی جو دعا ہے یہ کیا چیز ہے یہ ہم لوگوں کو دعا رٹ کر پڑھنے کی عادت پڑ گئی اور مصیبت یہ ہے کہ ہم دعا کیا مطلب سمجھ کر مزہ لے کر نہیں پڑھتے کھانا کھا کر جب ہم اٹھے تو ہم نے دعا پڑھی الحمدللہ الذی اطعمنی وسقانی یہ کھانا یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے محبت سے کھلایا ہے تو یہ دعا جو ہے یہ اللہ کی محبت کا احساس ہم ظاہر کر رہے ہیں نعمتیں ہیں اللہ کی احسانات ہیں اور اس وجہ سے کہ اللہ ہم کو دینا سب کچھ چاہتا ہے لینا ہم سے کچھ نہیں چاہتا تو یقین اللہ تعالیٰ کی صفات پر اللہ کی قدرت پر اللہ کے علم پر میری کوئی حرکت اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہے میں کچھ کام چھپا کر نہیں کر سکتا اللہ کا ہر کام حکمت سے بھرا ہوا ہوتا ہے وہ علیم بھی ہے اور حکیم بھی ہے جتنا زیادہ انسان اللہ تعالیٰ کی پہچان میں ترقی کرے گا اتنا اس کا ایمان مضبوط ہوگا یقین بڑھے گا اللہ خبیر ہے اللہ بصیر ہے اللہ سمیع ہے اللہ زندہ ہے اور سب کچھ اسی کی بدولت زندہ ہے الحی القیوم اللہ طاقتور ہے اللہ سے بڑھ کر طاقتور کوئی نہیں کوئی بات اللہ سے چھپی ہوئی ہو ہی نہیں سکتی انسان جب غور کرنا شروع کرتا ہے تو آہستہ آہستہ اللہ کی صفات تک پہنچتا ہے اللہ ایسا ہے اللہ ایسا ہوگا یقیناً اللہ ایسا ہوگا اتنا بڑا رب ہو اور اس کے پاس علم نہ ہو یہ ہو نہیں سکتا وہ کمزور ہو یہ ہو نہیں سکتا وہ قوی ہے وہ متین ہے وہ عزیز ہے وہ ذوالانتقام ہے وہ جبار ہے وہ قہار ہے
ومالك الملك ہے وہ احکم الحاکمین بھی ہے اور ارحم الراحمین بھی ہے. اب یہ اگر روزانہ پانچ منٹ صرف پانچ منٹ اس طرح کا تفکر اور سوچنے کی عادت ہم لوگ ڈال لیں تو روزانہ ہمارا ایمان کہاں سے کہاں پہنچتا رہے گا. روزانہ تھوڑی دیر ان چیزوں پر سوچنے کے لیے صرف پانچ منٹ دس منٹ بس, اس سے زیادہ نہیں. بتائیے آپ میں سے کون فارغ, الٹے سیدھے ہاتھ نہ اٹھائیے گا. میں تنگ آ گیا ہوں اس بات سے کہ لوگ پھٹ سے ہاتھ اٹھا دیتے ہیں اور کرتے کچھ نہیں. چاہے ایک آدمی ہاتھ نہ اٹھائے مجھے برا نہیں لگے گا, لیکن سب ہاتھ اٹھائیں اور بالکل بات پر عمل نہ کریں اس سے زیادہ گھناؤنی کوئی بات نہیں. میں مراقبہ نہیں بتا رہا ہوں, مراقبے میں تو آپ سو جاتے ہیں, میں تو تفکر بتا رہا ہوں, سوچنا. کوئی صاحب ہیں یہاں ایک آدمی بھی جو سوچے گا انشاءاللہ کل سے؟ اب تھوڑا ڈر لگا لوگوں کو ہاتھ اٹھاتے ہوئے کہ یہ حضرت پٹائی کر دیں گے بالکل. اب میرے پاس کوئی پولیس فورس تو ہے نہیں کہ میں آپ کا نام پتہ لکھوا لوں اور کل کو مرغا بناؤں. اگر آپ نے نہیں سوچا حسب عادت, ہر آدمی سوچتا ہے اپنے عقل کے لیول کے حساب سے. ایک بڑھئی جاتا ہے ایک شاندار پارک میں, کارپینٹر, اس کو نہ پھول دکھائی پڑتا ہے نہ کلیاں دکھائی پڑتی ہیں نہ چہچہاتے ہوئے پرندے دکھائی پڑتے ہیں نہ ٹہلنے والے حسین لوگ نظر آتے ہیں. وہ بڑھئی کو لکڑی نظر آتی ہے, وہ پھٹ سے کہتا ہے کہ یہ لکڑی بڑی شاندار ہے, اس کی ٹیبل بنے گی, ہاں اس کا دروازہ بنے گا, یہ ساگون کی لکڑی ہے, اسے اور کچھ دکھائی نہیں پڑے گا. دوسرے حکیم صاحب جائیں گے پارک میں تو حکیم صاحب دیکھیں گے ارے یہ تو یہاں بیلگام میں جڑی بوٹی اتنی عام طور پر جنگل کی طرح اگ رہی ہے, یہ تو پتھری کا بہترین علاج ہے. انہیں پھول بھی نہیں دکھائی پڑے گا, پھل بھی نہیں دکھائی پڑے گا, نہ امرود نہ کیلا نہ ناشپاتی, اب تو روزہ نہیں ہے نام لے سکتا ہوں, نہ انگور نہ کچھ, کچھ نہیں دکھائی پڑے گا. ان حکیم صاحب کو جڑی بوٹی دکھائی پڑے گی جو مسانے کی پتھری کا علاج ہے, جو آنکھ کی روشنی بڑھاتی ہے, وہ دیکھیں گے. کوئی شاعر جائے گا تو اسے کچھ نہیں, نہ لکڑی دکھائی پڑے گی نہ جڑی بوٹی, وہ شاعر تو پھول کے حسن پر غزل کہے گا, اس کو شاعری یاد آئے گی. بیلگام والوں کو کچھ نہیں یاد آئے گا, نہ یہ نہ یہ نہ یہ نہ یہ, یہ سب اللہ والے ہیں, چوتھے آسمان سے ابھی ابھی آئے ہیں اور اعتکاف ختم ہونے کے بعد پانچویں آسمان پہ پہنچ جائیں گے. اتنا تو کم سے کم ترقی ہونی چاہیے, ایک اعتکاف میں یہ بھی نہ ہوا تو پھر کیا فائدہ ہوا اعتکاف سے. روزانہ کوئی شخص سوچے, سوچنے سے اللہ سے تعلق بڑھتا ہے, اللہ سے محبت بڑھتی ہے, امید بڑھتی ہے. اتنا بڑھیا بڑھیا کھانا کھلا کر اللہ تعالیٰ کھلا رہے ہیں اور میرا دل اللہ کی محبت کو تھوڑا بہت محسوس بھی کر رہا ہے, تو اتنے بڑھیا دعوت کرنے کے بعد اللہ ہم کو جہنم میں ڈال دیں گے؟ کوئی اپنے مہمان کو جلاتا ہے کھانا کھلانے کے بعد؟ اگر ایمان والا ایمان والی اگر ذرا سا اس کا مزاج بن جائے تو ہر کھانے کے نتیجے میں اس کا ایمان بڑھے گا, ہر کھانے کے نتیجے میں اللہ سے اس کا تعلق بڑھے گا, ہر کھانے کے نتیجے میں اللہ سے اس کی امید بڑھے گی, اور میں ہمت کر کے لفظ بولتا ہوں اللہ سے اس کی دوستی بڑھے گی. اللہ آپ کتنے پیارے ہیں, چپکے چپکے وہ خوب تعریف کرے گا. ہم عجیب لوگ ہو گئے ہیں,
एक बार भी याद नहीं करते अच्छे से अच्छे खाना खाने के बाद इल्ला الذين امنوا ईमान के असबाब बता रहा हूं ईमान कैसे दिल में आता है बड़ी आसानी से आता है सूरज पर नजर पड़े और ईमान बढ़े चांद पर नजर पड़े और ईमान बढ़े ठंडी ठंडी हवा आदमी उसका मजा ले और अल्लाह याद आए सवारी पर बैठे और अल्लाह याद आए घर में जाए मुस्कुराती बीवी पर नजर पड़े और अल्लाह याद आए छोटे छोटे बच्चे दौड़ के आके टांगों से चिमट जाएं लंबे सफर से आए हैं अब्बा अब बच्चे आके चिमट जाएं बच्चों को प्यार भी करें और उसी लम्हे उस बाप को अल्लाह याद आए जिसने इतनी प्यारी औलाद दे दी तो बच्चा टांग से लिपट रहा है और बंदा अपने रब से लिपट रहा है क्या कर रहे हैं हम लोग चुपके चुपके ईमानी तरक्की का रास्ता सीखो बहुत से अल्लाह के बंदों को सलूक इस तरह का तय करने का मिजाज बनता है क्योंकि करीबी साथी भी नहीं जान पाते कि ये बंदा खाना खाते हुए क्या सोच रहा है बच्चों से मिलते वक्त क्या सोच रहा है इसको बच्चों से प्यार क्यों है जब से ये बात सुनने में आई कि अल्लाह के रसूल को बच्चियों से बहुत प्यार था अल्लाह ने अपने कुछ बंदों को बच्चियों से अटूट प्यार दे दिया और इधर बच्ची नजर आई और उधर रसूलुल्लाह की मोहब्बत नजर आई अब दुनिया तो देख रही है कि हजरत को बच्चियों से बहुत प्यार है लेकिन हो सकता है जिन हजरत को हम देख रहे हों वो चुपके चुपके बच्चियों से प्यार के जरिए से अल्लाह के रसूल की मोहब्बत उनके दिल में बढ़ रही हो ईमान बनाने का रास्ता मुश्किल नहीं है इल्ला الذين امنوا कामयाबी की पहली शर्त ईमान कामयाबी की पहली शर्त यकीन अगर अल्लाह कह रहा है कि दुश्मनों की साजिशों से मत डरो मैं तुम्हारे साथ हूं तो कैसे डरना لا تخافا انني معكما اسمع وارى اے موسیٰ اور ہارون ڈرو مت میں تمہارے ساتھ ہوں سن بھی رہا ہوں دیکھ بھی رہا ہوں بھارت کے مسلمان کیسے ڈریں جبکہ ان کو یقین اگر ہو جائے کہ اللہ ان کے ساتھ ہے سن بھی رہا ہے اور دیکھ بھی رہا ہے کون بگاڑ لے گا ہمارا کچھ ایمان انسان کے ساتھ ہر وقت رہتا ہے سوتے جاگتے میں رہتا ہے چلتے پھرتے میں رہتا ہے کھاتے پیتے میں رہتا ہے بازار سے گزرتے وقت بھی رہتا ہے اگر واقعی کسی کے دل میں ایمان ہے اس یقین کو بنانے کی ضرورت ہے دوستو اور سب سے آسان طریقہ اس وقت میں بتا رہا ہوں سوچنا جس چیز پر نظر پڑے اس کے پیدا کرنے والے کو یاد کر لینا کوئی مشکل ہے وَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ شَاهِدُ يَدُلُّ عَلَىٰ أَنَّهُ وَاحِدُ ہر چیز میں ایک دلیل چھپی ہوئی ہے اور وہ دلیل یہ بتاتی رہتی ہے انہو واحدو وہ ایک ہے وہ ایک ہے وہ ایک ہے ہر چیز میں بھائی ایمان والے میاں بیوی ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں ایک دوسرے سے محبت بھی کا اظہار کرتے ہیں محبت بڑھتی ہے اور دونوں کے سینوں میں ایک ہی وقت میں آپس میں بات کرنے کے درمیان اللہ سے محبت بھی بڑھتی ہے یہ سلیقہ سیکھ لو اللہ کے بندو سیکھ لو زندگی کا مزہ اسی میں ہے افسوس یہ ہے کہ اکثر لوگ اس دنیاوی زندگی کے مزے سے بھی محروم ہیں آخرت کا تو ذکر ہی کیا ہے
ایمان و یقین ایک دل کی کیفیت کا نام ہے. اس ایمان و یقین میں اللہ کی محبت بھی ہے، اللہ کا خوف بھی ہے، احتیاط بھی ہے، ادب بھی ہے، امید بھی ہے، ڈر بھی ہے. یہ سب چیزیں ملی جلی ایک عجیب کیفیت ہے جس کو ایمان کہتے ہیں. ایمان صرف عقیدے کا نام نہیں ہے، دل کی ایک کیفیت کا نام ہے. کسی نہ کسی درجے میں آپ سب کو اور ہم سب کو انشاءاللہ ایمان نصیب ہے، گھبرائیں نہیں، لیکن اس میں اضافے کی ضرورت ہے، اس میں ترقی کی ضرورت ہے. پھر ہے وعامل الصالحات، ہم لوگ اس کا عام طور پر ترجمہ جو کر دیتے ہیں وہ یہ کہ نیک اعمال کرے، یہی کرتے ہیں نا مولانا منظور صاحب. میرا سبق ذرا پرانا ہو گیا ہے، آپ تو ابھی بھی پڑھا رہے ہیں. وعامل الصالحات، اور نیک اعمال کریں. جب نیک اعمال کا لفظ بولتے ہیں تو بتاؤ کیا ذہن میں آتا ہے، بتاؤ بھائی، پیچھے والے بتائیں، یہ آگے والے گھاک لوگ ہیں، ان سے نہیں پوچھوں گا. پیچھے والوں سے پوچھ رہا ہوں، کیوں بھائی؟ نیک اعمال جب ہم لوگ بولتے ہیں تو اس کا ذہن کدھر جاتا ہے؟ نماز، روزہ، یہی مصیبت ہے. اور بیوی پہ غصہ، بچوں کی پٹائی. عامل الصالحات کا مطلب بالکل نماز روزہ نہیں ہے، نماز روزہ بھی اس میں شامل ہے. ہر کام اچھا کرنا، اچھی طرح کرنا، اچھا شوہر، اچھا باپ، اچھا بھائی، اچھی بہن، اچھی بیوی، اچھی اولاد، اچھا پڑوسی، اچھا تاجر، یعنی اچھا انسان. جو کام کرو اچھا کرو، خوبصورت کرو، پسند آنے والا کرو. نماز پڑھو تو اچھی پڑھو، کاروبار کرو تو اچھا کرو، گھر کی صفائی کرو تو اچھی کرو، کھانا پکاؤ تو اچھا پکاؤ. اس پر خوش ہو گئے لوگ کہ کاش کہ ہم اپنی بیوی کو آج یہاں لائے ہوتے تو فست و رب بالکعبہ ہو گئے ہوتے. کیوں یہ مولانا، ٹھیک ہے نا؟ آپ کو تو ہوں گی بیوی. باہر والے بیچارے محروم رہ گئے. خیر، وہاں بھی سن رہے ہوں گے لوگ، لائیو جا رہا ہے بیان. ہر کام اچھا کرو. اللہ کے رسول یہ فرماتے تھے کہ انسان جو کام کرے اللہ یہ چاہتا ہے کہ وہ اچھی کوالٹی کا کرے. الٹا سیدھا کام مت کرو، جو کام کرو وہ اچھی کوالٹی کا کرو. کوالٹی کا لفظ بول رہا ہوں، حضور نے لفظ اتقان بولا ہے. اتقان، اتقان کوالٹی کو کہتے ہیں. کوئی کام بہترین کوالٹی کا کرنا، اس کو اتقان کہتے ہیں. حضور نے فرمایا اللہ کو یہ پسند ہے کہ جو کام کرو الٹا سیدھا مت کرو، بیسٹ کوالٹی کا کرو. تو کوالٹی کنٹرول تو سکھایا ہے اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ان شرافت، شرم و حیا، دھیمی آواز سے بات کرنا، نگاہوں پر کنٹرول کر کے چلنا، اپنی بھائیوں بہنوں کی اولادوں سے اپنی اولادوں کی طرح کا پیار، ننیال ددیال اور سسرال سب رشتہ داروں سے اچھے تعلقات، دل سب کی طرف سے صاف، نہ کسی سے لڑائی، نہ کوئی جھگڑا، نہ حسد، نہ بغض، نہ کنجوسی، نہ بخل. یہ ہے عامل الصالحات. عامل الصالحات کی تشریح کر رہا ہوں. ایک انسان جو اچھا شوہر نہیں ہے وہ عامل الصالحات میں کمزور پڑ گیا.
ایک انسان ایک عورت جو اچھی بیوی نہیں بن پا رہی ہے ذرا ذرا سی بات پر جھگڑتی ہے ایک اچھی ایک ایسی ساس کہ بہو کے آنے کے بعد سے ساس کا موڈ خراب رہنے لگا یہ عامل الصالحات والی ساس نہیں ہے چاہے وہ روز پانچ دس بارے پڑھتی ہو لیکن اگر اس کے اپنے بہو سے پیار نہیں کرتی وہ بہو کو عزت نہیں دیتی بہو کو خوش رہنے کا موقع نہیں دیتی بہو اگر اپنے شوہر کے ساتھ ہنسی مسکراتی ہے تو ساس کو تکلیف ہوتی ہے تو یہ عامل الصالحات والی ساس نہیں ہے یہ نیک عورت نہیں ہے چاہے وہ روزانہ پندرہ پارے پڑھتی ہو چاہے وہ نفلی روزے رکھتی ہو چاہے وہ تہجد اور اوابین پڑھتی ہو چاہے وہ مستورات والی تعلیم کرتی ہو مستورات کی جماعتوں میں نکلتی ہو ہر نیکی کی اپنی جگہ الگ اہمیت ہے عمل صالح کا مطلب یہ ہوا کہ اچھا شوہر بنو اچھی بیوی بنو اچھا باپ بنو اچھے پڑوسی بنو اچھے چچا خالو پھوپھا مامو بنو اچھے انسان بنو معاملات اچھے اخلاق اچھے موڈ اچھا چہرے پر مسکراہٹ کسی سے جھگڑا نہیں کسی سے شکایت نہیں اپنی زندگی میں مست یہ ہے مطلب الا الذین آمنوا و عملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر آپس میں ایک دوسرے کی ہمت بڑھاتے رہو ایک دوسرے کو صحیح مشورے دیتے رہو صحیح رہنمائی دیتے رہو صحیح آگاہی دیتے رہو حق کی بات ایک دوسرے سے کہتے رہو آپس میں حق کا مذاکرہ کرتے رہو وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ اور حق کے اوپر جمے رہنے کے سلسلے میں ایک دوسرے کو کی ہمت بڑھاتے رہو یہ ہے تواصو بالحق اور تواصو بالصبر آپس میں ایک دوسرے کا مطلب کیا ہوا پہلے اپنے گھر کے دائرے سے شروع کرو ہر آدمی اپنے گھر والوں کی فکر کرے ان کے ایمان کی ان کی شرافت ان کا پاکیزہ کردار بچوں کی اچھی تربیت اور اخلاق پاک دامن بیٹیاں پاک دامن نوجوان لڑکے شرم و حیا والے پردے اور حجاب والی بیٹیاں وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ملکوں ملکوں جا کر ہم دین کی محنت تو کریں لیکن اپنے بچوں کی تربیت نہ کریں اپنے گھر کے اندر دینی ماحول نہ بنائیں ہر کام شروع ہوتا ہے گھر سے چیریٹی بگنس ایٹ ہوم وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ اپنے گھر کے ایک ایک فرد کو مثالی بنائیں مثالی ایمان والا مثالی ایمان والی ہر بچہ سچ بولنے والا ہر بچہ قرآن کا عاشق ہر بچہ رسول اللہ کا شیدائی ہر بچہ صحابہ کرام اور اہل بیت کا غلام ہر بچہ جنت کا شوقین ہر بچہ جہنم سے بچنے کی فکر کرنے والا ہر بچہ صحابہ اور اہل بیت کا تذکرہ کرنے والا پورے گھر کا ماحول دینداری کا ہو نماز کا ماحول تلاوت کا ماحول پردے کا ماحول احتیاط کا ماحول ہنسی خوشی گھر کے اندر خوشیوں کا خوشیوں کے ساتھ جینے کا ماحول گھٹن کا ماحول نہیں اکثر دیندار لوگوں کے گھروں میں گھٹن کا ماحول ہوتا ہے کیونکہ جب یہ دیندار بنتے ہیں تو یہ تو ستر چوہے کھا کے انہوں نے حج کو چلے پہلے تو پچاس ساٹھ سال خوب گڑبڑ کی اور اس کے بعد تبلیغ والوں کے ہاتھ میں آ گئے ان کی جال میں پھنس گئے اللہ ان کی جال کو اور گہرا کرے لو کہہ رہا ہے امین پہچان لو
اب 60-70 سال کے ہوئے تو اب گھر میں بہو بھی آ گئی اور بہو بھی بڈھے ابا سے پریشان ہیں یہ ٹی وی نہیں دیکھنے دیتے اور رات بھر کھانستے ہیں سونے کو نہیں ملتا تو بیوی ہے سمجھدار پڑھی لکھی آج کل کی ماڈرن اس نے دکھتی رکھ پکڑ لی اور اس نے اپنے سسر سے کہنا شروع کیا اللہ کے راستے میں نکلنے کے بڑا ثواب ہے خوب فضیلت بتائی تعلیم میں بیٹھی اور خواب سنایا جھوٹا سچا یہاں تک کہ ان کو جماعت میں پارسل بھیج دیا اور اس کے بعد چلے کے بعد خط لکھا آپ کے جاتے ہی گھر میں برکتیں بہت آئی ہیں لہذا 4 مہینے تو کر ہی دیجئے ابا جی میں سامان بھیج رہی ہوں دوائیں بھی بھیج رہی ہوں اور مقوی حلوہ بھی بھیج رہی ہوں اب 4 مہینے جب ہونے لگے تو پھر گھبرائی کی یہ تو کمبخت واپس آ جائیں گے تو پھر دوسرا کوئی خواب لکھ کے بھیجا کہ میں نے تو آپ کو رسول اللہ کے ساتھ دیکھا ہے اب تو سال لگنا ضروری ہے ایک سال انڈیا کا ایک سال یورپ کا ایک سال عرب ملکوں کا اللہ قبول فرمائے سمجھے اب وہ بیچارے بڑے میاں وہ سمجھے کہ کتنی نیک بہو لایا ہوں کیا نصیب ہے میرے بیٹے کا مجھے تو ایسی بیوی ملی نہیں مگر بیٹے کو مل گئی اب اس کی بات میں ٹالوں گا نہیں میں جا رہا ہوں جماعت میں گھر میں خوشیوں کا ماحول محبتوں کا ماحول پیار کا ماحول ہنسی مذاق کا ماحول یہ ماحول گھر میں ہونا چاہیے اسلام یہ چاہتا ہے جو گھر میں قدم رکھے غم بھول جائے جو گھر میں قدم رکھے تکان اتر جائے تھکا ہارا باپ گھر میں آئے تھکا ہارا شوہر گھر میں آئے اور مسکراتی ہوئی بیوی کو دیکھے اور تکان اتر جائے ہنستے کھیلتے بچوں کو دیکھے اور تکان اتر جائے اپنے داماد کو دیکھے تکان اتر جائے یہ ہے عمل الصالحات اور تواصو بالحق کے نتیجے میں جو گھر میں ماحول بنتا ہے اس گھر میں کبھی کبھی تذکرہ ہو غزوہ بدر کا غزوہ احد کا غزوہ احزاب کا غزوہ خندق کا اللہ کے رسول کے زخمی جسم کا پیٹ پر بندھے ہوئے پتھروں کا گھر میں بجھے ہوئے چراغوں کا ٹھنڈے چولہے کا تذکرہ ہو ماں عائشہ کا تذکرہ ہو بی بی فاطمہ کا تذکرہ ہو یہ گھروں کے اندر یہ ہے عمل الصالحات کا ترکیب اس کی تھوڑی سی تفصیل آپ مسجد میں آ کر بیان سن لیں اور وہاں خوب رو لیں دعا میں لیکن گھر کے اندر ماحول بے دینی کا ہو یا آپس کے جھگڑے کا ہو ایک دوسرے سے دوری کا ہو ایک دوسرے سے بدگمانی اور ناامیدی کا ہو یہ عمل الصالحات نہیں ہے یہ قطعاً عمل الصالحات نہیں پھر گھر کے دائرے سے بڑھ کر یہ حق صحیح راستہ صحیح صفات صحیح مزاج صحیح عادتیں صحیح عقیدے صحیح اعمال صحیح اخلاق اس پر اس کی کوشش ہر ایمان والا یہ کرے کہ اس کے ماحول محلے کا ماحول بھی بہتر ہو اس کے وسیع تر خاندان کے اندر بھی ذرا دینداری آئے شرافت آئے یعنی اپنی فیملی سے شروع کر کے پھر تھوڑا اپنے خاندان میں دائرے کو بڑھایا جائے تھوڑا اپنے پڑوس میں دائرے کو بڑھایا جائے پیار سے مسکراتے ہوئے دین کی باتیں کہی جائیں قریب لایا جائے مانوس کیا جائے ناشتے کرا کر دعوتیں کر کے کھلا پلا کر یہ یاد رکھیں بہت کم لوگ اس بات پر توجہ دیتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سب سے پہلے مکے کے بڑے لیڈروں کو دعوت دی تھی تو ان کو آپ نے کھانے پر بلایا تھا باقاعدہ کھانے کی دعوت کی تھی اور کھانے کی دعوت پہلے کھانا کھلانے کے بعد پھر آپ نے ان سے کچھ بات شروع کی تو یہ طریقہ ہے تواصی بالحق کا ہماری جیب سے ایک پیسہ خرچ نہ ہو ہم اکرام نہ کریں ہم اچھے اخلاق اور جذبات کا مظاہرہ نہ کریں
اور اس کے بعد ہم بیان کرنے کھڑے ہو جائیں نصیحتیں کرنے کھڑے ہو جائیں واعظ کرنے کھڑے ہو جائیں یہ دین کی صحیح دعوت کا طریقہ نہیں ہے دین کی دعوت و تواصی بالحق اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اخلاق کا مظاہرہ کریں اکرام کریں دعوت کریں ہدیے تحفے دیں گفٹ دیں مانوس کریں پہلے فاصلے ختم کریں پہلے دوسری باتوں کے ذریعے سے آپس میں ایک دوسرے سے تعلق بڑھائیں اس کے بعد پھر اگلی بات کہیں اچھے سے اچھے انداز سے یہ قرآن سکھا رہا ہے ایک سورت میں وہ بات جس کی تفسیر پوری قرآن میں آئی ہے اسی لیے تو امام شافعی نے کہا تھا کہ یہی سورت اگر اکیلی اترتی تو کافی تھی امام شافعی کتنی گہرائی سے اس سورت کو سمجھے تھے اور وہ نہ سمجھتے تو کون سمجھتا ہم لوگ سینکڑوں بار سورہ والعصر سن چکے اور پڑھ چکے لیکن ہمارے ذہن میں کچھ نہیں آیا کہ اس سورت میں معانی اور مضامین کا سمندر نہیں ساتوں سمندر ہے میں اس وقت قرآن کی کوئی گہری تفصیلی تفسیر کے بیان کرنے کے لیے نہیں بیٹھا ہوں صرف آج اس موضوع کی طرف آپ کا ذہن موڑ رہا ہوں کہ اسلام ہم سے کیا چاہتا ہے قرآن ہم سے کیا چاہتا ہے آپ کے اعتکاف میں آنے کا کیا فائدہ ہونا چاہیے آپ نے 10 دن قربانی دے دی اور آپ اس اعتکاف میں آ گئے پھر واپس جا کر وہی زندگی وہی چڑچڑا پن وہی گھر کے اندر کے جھگڑے وہی بے مزہ زندگی وہی میاں بیوی میں دوری وہی ماں باپ اور اولاد میں فاصلے وہی پڑوسیوں سے جھگڑے وہی سسر ساس اور بہو کے جھگڑے یہ والی زندگی اسلامی نہیں ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے ہم مسجد میں آ جائیں تھوڑی دیر کے لیے ہم دوپٹہ اوڑھ کے نماز پڑھ لیں باقی ہمارے اخلاق اچھے نہیں ہماری زبان میں مٹھاس نہیں ہماری زبان کڑوی آپس میں محبتیں نہیں ہر گھر محبتوں کا ایک گہوارہ بن جائے اور یہ بھی یاد رکھو ہر ایک میں کچھ نہ کچھ کمزوری ہوتی ہے ہر ایک میں کچھ نہ کچھ کمزوری ہوتی ہے گھر میں اکٹھا رہنے والوں کو ایک دوسرے کی کمزوریوں کو برداشت کرنا پڑتا ہے ان کو چھپانا پڑتا ہے گھر میں 4 لوگ رہتے ہیں 2 مرد ہیں 2 عورتیں ہیں اب ایک عورت اس میں سے ہو سکتا ہے تھوڑی سست اور کاہل ہو زیادہ سونا چاہتی ہو کام کرنے سے جی گھبراتا ہو اس کا اب یہی جھگڑے کی بنیاد بنتی ہے وہ دوسری بہو کہتی ہے کہ سارا کام میں ہی کیوں کروں یہ تو سوتی رہتی ہے اب یہ قانون کے ڈنڈے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا اگر یہ والی بہو اللہ نے اس کو تندرستی دی ہے سستی اور کاہلی اس کے اندر نہیں ہے یہ آگے بڑھ کر تھوڑا زیادہ خدمت کر لے تھوڑی زیادہ کام کر لے اور اپنی چھوٹی بہو اپنی چھوٹی جو ہے اس کے عیبوں کو چھپا لے اور نہیں نہیں تم آرام کرو تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے میں سب کر لوں گی ایک وقت آئے گا کہ اس کے اندر احساس پیدا ہوگا اس کے اندر احساس پیدا ہوگا گھر گھر یہ مسائل ہیں ہر گھر میں ایک گھر بھی ایسا نہیں ہے جس میں یہ مسائل نہیں اور اگر ساتھ نہیں نپتا تو پھر بہتر یہ ہے کہ الگ رہو ایک ساتھ رہ کر جھگڑنے سے کہیں بہتر ہے کہ الگ الگ رہو کبھی کبھی ملتے جلتے رہو تاکہ محبتیں باقی رہیں تاکہ خوشگوار تعلقات باقی رہیں اب انشاءاللہ میں کل تشریح تفصیل سے کروں گا وہ تواصوا بالصبر کی ابھی اس کی تشریح زیادہ تفصیل نہیں کروں گا کیا مطلب ہے اس کا یہ تواصوا بالحق کے بعد تواصوا بالصبر کیوں کہا اور اس کا کتنا بڑا دائرہ ہے گھر میں بھی اختلاف پیدا ہو جاتا ہے برداشت کرنا پڑتا ہے
ایک دوسرے کو برداشت سکھانا پڑتا ہے اپنے عملی رویے سے پھر محلے میں پڑوس میں خاندان کے رشتہ داروں میں الگ الگ مزاج کے لوگ ہوتے ہیں اس لیے ذرا ذرا سی بات پر جھگڑے ہوتے ہیں پھر اس کے بعد اپنے معاشرے میں سماج میں ملکی سماج میں برادران وطن میں نہ جانے کیا کیا مسائل پیدا ہوتے ہیں اور ہو رہے ہیں اس صورت میں قرآن کی یہ صورت ہم سے کیا کہتی ہے کتنا مضبوطی کے ساتھ ہم کو جمنا ہوگا کتنے مضبوطی کے ساتھ ایک دوسرے کو جمانے کی کوشش کرنی ہوگی کوئی گھبرا نہ جائے کوئی ڈر نہ جائے حالات بگڑ رہے ہیں دشمن طاقتور ہو رہا ہے ایک کیسے برداشت کیا جائے مقابلہ کیسے کیا جائے کیا کیا کرنا ہوگا یہ ہے وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ کا مضمون اللہ کرے کہ میں کل کچھ اس کی تفصیلی تشریح کر سکوں آج تو میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں میری طبیعت کافی کمزور چل رہی ہے آپ لوگ دعا بھی کریں مجھے بات کرنے میں بہت دقت پیش آ رہی ہے بہرحال اللہ کے حکم سے جتنا کر سکتا ہوں کر رہا ہوں کچھ کمی کوتاہی ہو تو آپ حضرات معاف کیجیے گا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک نستغفرک ونتوب الیک نستغفرک ونتوب الیک اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين فلا تجعلنا من الخاسرين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہم خطا کار بندے بندیاں آپ کے حضور میں حاضر ہیں اللہ ہمیں معاف فرما اللہ ہمیں معاف فرما اے اللہ ہمیں معاف فرما رمضان کے ایک ایک لمحے کی قدر کی توفیق عطا فرما روزے داروں کے روزوں کو قبول فرما معتکفین کے اعتکاف کو قبول فرما خدمت کرنے والوں کی خدمت کو قبول فرما اے اللہ ہم سب کو اپنا بنا لیجئے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وصلی اللہ تعالی على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا رب.